ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت سے کوئٹہ میں تو ماشاءاللہ بہت مختلف قسم کی خوبصورت سے کبوتر یہاں پر ملتا ہے، ہر نسل کے کبوتر یہاں پر ملتا ہے۔ یہاں پر کبوتر کی خاصیت بھی ہے، بریڈنگ بھی اچھا کرتا ہے اور جلدی بھی اس کا پیار بھی جلدی بنتا ہے، تو اس وجہ سے بہت لوگ کوئٹہ میں اس کی شوقین بہت زیادہ ہیں، اور اس کے موسم کی وجہ سے بھی یہاں پر کبوتروں کی اچھا ڈیمانڈ ہے۔ یہ بھی ماشاء اللہ خوبصورت خوبصورت سفیر ہے کبوتر کا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ اس کی جو ہیڈ ہے ماشاء اللہ بہت اچھا ہے۔ اور یہ بھی کچھ کبوتر ہے، کبوتروں کی بات نشر نہیں ہے لیکن پھر بھی اچھے سے آپ آئیے گی کبوتروں کو وہ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت بہت مختلف قسم کے کبوتر یہاں پر اویلیبل ہے، بھائی لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ اس کو آپ بھائی لوگ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ بہت مختلف قسم کے کبوتر ہیں۔ اور اگر کبوتر کی بات کریں تو یہاں پر بہت لوگ ہیں، بہت ان شاء اللہ پھر میں اگلے میرے ایک دوست ہے جو اسی طرح کبوتر پالتے ہیں اور اس کو اڑاتے بھی، تو ان شاء اللہ اگلے ویڈیو اس کے ساتھ بناؤں گا، پھر آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ بھی ماشاء اللہ کچھ کبوتر ہے، اور ماشاء اللہ اس کو دیکھو بہت خوبصورت سی۔ اور یہاں پر ابھی اس بھائی سے میں نے اس پیئر کا پوچھا، اور آخری فائنل ریٹ 4000 کا بول رہا ہے پیئر، 4000 کا۔ یہ بھی ایسی شوق کے لیے ہے، اور ماشاء اللہ یہ بھی جان ہے بہت اچھی ہے۔ میں نے اسی طرح پھر میں نے پوچھا میں والا بھائیوں کے ساتھ شیئر کروں، پتہ نہیں جنگلی مرغی سے کیا بولا ہے۔ چائنیز مرغے جب کی نسل کے ہیں جو جنگلی ہیں، ماشاء اللہ۔ اگر آپ